You are watching Y5 Television, a complete family entertainment channel. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير وناصر معين وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين أما بعد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا الكريم. ناظرین محترم، وائی فائی چینل کے تمام ویورس اور ناظرین کی خدمت میں عرض ادب اور عرض سلام کے بعد، ماہ رمضان المبارک کے اختتام پر عید الفطر کی پرخلوص مبارکباد ہم آپ سب کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ کچھ عرائض بھی ہیں، کچھ گزارشات بھی ہیں، وہ بھی ہم آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنا چاہتے ہیں. یہ ماہ رمضان 2020 1441 ہجری کا جو عید الفطر کا دن آیا ہے، یہ ان حالات میں ہمارے ساتھ ہے جہاں کرونا کی وجہ سے سب لاک ڈاؤن میں ہیں. نمازیں عید انہی محدودیت اور انہی لمٹس میں جس کو سیاستی حکومت، وزیر صحت، مرکزی حکومت، اطباء، ڈاکٹرز، ان سب نے جو لمٹس ہمیں دیے ہیں، اس کا ہمیں بھرپور خیال رکھنا ہے. آپ حضرات نہ عیدگاہ جا سکتے ہیں، نہ جامعہ مسجد جا سکتے ہیں، نہ نماز عید مسجدوں میں ہوگی. آپ سب اپنے اپنے گھروں میں سیف رہیں، نماز عید پڑھیں، عبادتیں کریں، سب کے لیے دعا فرمائیں. خاص طور سے میری نوجوانوں سے اپیل ہے، افواہوں پر ہرگز دھیان نہ دیں. اگر کہیں یہ کہا جا رہا ہے خدا نہ خواستہ کہ فلاں جگہ مسجد میں، فلاں جگہ عیدگاہ میں نماز عید ہو رہی ہے، سب جمع ہو جائیں، یہ ساری افواہیں ممکن ہیں کل آپ کے کانوں کے پردوں تک ٹکرائے گی. آپ اس پر توجہ نہ دیں. ان گائیڈ لائنز پر جو مرکزی حکومت، ریاستی حکومت، وزیر صحت اور اطباء اور ڈاکٹر اور مراجع اکرام اور مقلدین جنہوں نے ہمیں تعلیم دی ہے، جنہوں نے ہمیں ہدایتیں دی ہے، اس پر توجہ رکھیں. سادگی سے عید منائیں، اور ایک بات ضرور فطرہ نکالیں، خیر و خیرات کریں، بلا تفریق مذہب و ملت آپ غربا کی مدد کریں، ہمارے ہندوستانی برادران کی مدد کریں، ہمارے شہریان حیدرآباد کی مدد کریں، غربا، مساکین، یتیموں، اسیروں کی مدد کریں. بھرپور ان کو آپ فطرے کا پیسہ یا خیرات کا پیسہ، جو حدود شرع بیان کیے گئے ہیں ان حدود میں رہ کر آپ ضرور ان کی مدد کریں. پھر ایک مرتبہ میں اپنی جانب سے، وائی فائی چینل کے حوالے سے اور اپنے اداروں کی جانب سے، مجمع علماء و خطباء حیدرآباد، حوضۃ الامام القائم، قائم ویلفیئر سوسائٹی کے تمام اراکین مقننہ، گجراتی علماء کونسل، بحیثیت امام جمعہ حیدرآباد اور بحیثیت صدر، بانی و مؤسس مجمع علماء و خطباء، آپ سب کی خدمت میں فردن فردن عید کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں. عید الفطر آپ سب کو مبارک ہو، عید مبارک ہو.